بسم اللہ الرحمن الرحیم، زینب ٹی وی کی طرف سے میں آپ لوگوں کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بہت ہی پیارا فرمان شیئر کرنے جا رہی ہوں کہ نماز فجر کے بعد ام المومنین ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب صبح کی نماز کا سلام پھیرتے تو کہتے، اللہم انی اسألک علما نافیا نافی ام و رزقن طیب ام املاً متکبرن، اے اللہ میں تجھ سے نفع مند علم پاکیزہ رزق اور مقبول عمل کا سوال کرتا ہوں، تو آپ سب بھی اس پر عمل کریں، یعنی فجر کی نماز پڑھنے کے بعد اس دعائے مبارکہ کو لازمی پڑھیں اور ویڈیو کو آگے لازمی شیئر بھی کریں۔ جزاک اللہ خیرا۔